حمد باری تعالیٰ کے لیے یاسر صاحب سے درخواست ہے کہ حمد باری تعالیٰ پیش کریں. صلی اللہ علیہ یا رسول وسلم یا حبیب اللہ. تو فروغ حسن و جمال ہے, تو فروغ حسن و جمال ہے, تیری شان جل جل.
سے دے مہر خیال تو بلائے انسان کو عرش
مثال ہے تیری شان جل جلالہ اسے دے جو اس کا سوال ہے تیری شان جل جلالہ تیری شان جل جلالہ تیرا اسے دے جو اس کا سوال ہے اسے دے جو اس کا سوال ہے